العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وطبيب قلوبنا مولانا مقتدانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أكرمكم عند الله أتقاكم صلوات الله عليه وسلم حضرات گرامی چونکہ ایک مرحومہ ایک مومنہ ایک عاشق فرقان سید الشہداء کے 40ویں کی مجلس ہے، لہذا اسی مناسبت سے آپ کے سامنے کچھ دیر گفتگو کرنے کے لیے میں نے قرآن مجید کی آیہ کریمہ کے جس مختصر سے حصے کو تلاوت کیا، اس میں خداوند عالم اعلان فرما رہا ہے کہ اللہ کی نظروں میں سب سے زیادہ قابل عزت اور سب سے زیادہ قابل قدر وہ افراد ہوتے ہیں جن کے پاس سب سے زیادہ تقویٰ ہوتا ہے، جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہوتے ہیں، جو سب سے زیادہ خوف الہی رکھتے ہیں، جو سب سے زیادہ صاحب تقویٰ ہوتے ہیں، وہی اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ عزت کے قابل ہوتے ہیں۔ دیکھیے، اہل دنیا نے جو معیار عزت بنائے ہیں وہ اور ہیں، اور اللہ نے جو عزت کا معیار اور قانون اور آئین اور اصول مرتب فرمائے ہیں وہ اور ہیں۔ اہل دنیا عزت کے لیے مال و منان کو معیار بناتے ہیں، تاج و تخت کو معیار بناتے ہیں، حکومت و سلطنت کو معیار بناتے ہیں، اقتدار کو معیار بناتے ہیں، زمین و جائیداد کو معیار بناتے ہیں، باغ و باغات کو معیار بناتے ہیں، لیکن اللہ کسی شخص کے لیے کی عزت کے لیے نہیں دیکھتا کہ اس کے پاس تاج و تخت ہے کہ نہیں، اس کے پاس مال و منان ہے کہ نہیں، اس کے پاس زمین و جائیداد ہے کہ نہیں، اس کے پاس باغ و باغات ہیں کہ نہیں۔ اللہ صرف اتنا دیکھتا ہے کہ اس کے پاس تقویٰ ہے کہ نہیں۔ اگر تقویٰ ہوتا ہے تو اللہ کی نظر میں انسان قابل عزت بنتا ہے، تقویٰ ہوتا ہے تو اللہ کی نظر میں انسان قابل قدر بنتا ہے۔ عزیزوں، یہ تقویٰ اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ جیسے قرآن میں آپ نماز کے سلسلے کی آیتیں پڑھیے تو قرآن میں زیادہ تر جہاں جہاں نماز کا ذکر ہے تو تنہا نماز کا ذکر نہیں ہے، نماز کے ساتھ ایک اور عبادت کا بیان ہے کہ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کیا کرو۔ زیادہ تر آیات صلاۃ میں نماز کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا حکم دیا جاتا ہے کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو۔ زکوٰۃ کی اتنی اہمیت ہے کہ سرکار ختمی مرتبہ حضرت رسالت نے فرمایا کہ وہ لوگ جو نمازیں پڑھتے ہیں ان کو اس بات کی خبر رکھنا چاہیے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں، پیغمبر فرماتے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو نمازیں پڑھتے ہیں مگر ان کی نمازیں آسمانوں تک جا نہیں پاتی ہیں۔ وہ نمازیں پڑھتے ہیں مگر ان کی نمازیں فرشتے آسمان تک نہیں پہنچاتے ہیں، ان کی نمازیں بارگاہ خدا تک نہیں جا پاتی ہیں۔ تو اصحاب پیغمبر نے پوچھا کہ یا نبی اللہ، آخر کیا بات ہے کہ نمازیں آسمانوں تک نہیں جا پاتی؟ فرمایا، اس لیے کہ بہت سے لوگ نمازیں تو پڑھ لیتے ہیں مگر اس سواری کا انتظام نہیں کرتے جو سواری نماز کو آسمان تک پہنچاتی ہے۔ نمازیں پڑھ لیتے ہیں
لیکن اس سواری کا انتظام نہیں کرتے جس سواری کے ذریعے، جس کنونس کے ذریعے، جس کیریئر کے ذریعے نمازیں آسمانوں تک جاتی ہیں. تو اصحاب نے پوچھا یا نبی اللہ، وہ سواری کون سی ہے جس کے ذریعے نمازیں آسمانوں تک جاتی ہیں؟ فرمایا وہی ہے جس کا ذکر نماز کے ساتھ کیا گیا، اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. دیکھیں یہاں زکوٰۃ سے مراد صرف وہ فطرہ نہیں ہے جو ہم آپ عید میں نکالتے ہیں، خیرات بھی زکوٰۃ میں ہے. جو فقراء و مساکین کی مدد کرتے ہیں وہ بھی زکوٰۃ میں ہے. ایک صلوات بھیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. زکوٰۃ کی بہت سی قسمیں ہیں، چنانچہ ایک لفظ زکوٰۃ ہے اس کی قسمیں الگ ہیں. فرمایا جو زکوٰۃ نہیں دیتا اس کی نماز اللہ قبول نہیں کرتا، اس کا عمل قبول نہیں کرتا. اب اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اسلام میں حقوق کی کتنی اہمیت ہے. لیکن اس سے پہلے ایک اعلان سماعت فرما لیں کہ آج شب میں ٹھیک 9 بجے استقبال غدیر کے سلسلے میں شبیہ نجف رستم نگر میں ایک محفل شاعر اہل بیت جناب انجم غدیری صاحب کی جانب سے منعقد کی گئی ہے، جس کو مولانا تنویر عباس صاحب قبلہ نجفی خطاب کریں گے. آپ حضرات سے اس میں شرکت کی گزارش ہے. صلوات پڑھ دیں محمد. اس سے اندازہ لگائیں کہ اسلام میں حقوق کی کتنی اہمیت ہے، حق کی کتنی اہمیت ہے. دیکھیں نماز اللہ کا حق ہے، لیکن اللہ نے اپنے حق کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا ذکر کیا. زکوٰۃ بندوں کا حق ہے، اور بندوں میں بھی فقیروں کا حق ہے. قرآن سمجھانا چاہ رہا ہے کہ جو فقیر کا حق غصب کر لے جب اس کا عمل قبول نہیں ہوتا، تو جو جناب امیر کا حق غصب کر لے. ایک صلوات بھیجے محمد. اذان گرامی، میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ نماز کے ساتھ زکوٰۃ، زکوٰۃ کے بغیر نماز قبول نہیں ہے. تو جیسے قرآن میں جہاں جہاں نماز ہے وہاں وہاں زکوٰۃ ہے، اقیم الصلاۃ و آتوا الزکوٰۃ، ادھر تشریف جائیں جگہیں کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو. جناب عیسیٰ دنیا میں آتے ہیں، اپنا تعارف فرماتے ہیں، اعلان فرماتے ہیں کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں کتاب لے کے آیا ہوں، میں تمہارے درمیان. پھر اعلان فرماتے ہیں اوصانی بالصلاۃ والزکوٰۃ، کہ میں تمہیں نماز اور زکوٰۃ کی وصیتیں کرنے کے لیے آیا ہوں. دیکھیں نماز اور زکوٰۃ، تو جیسے قرآن میں جہاں جہاں نماز ہے وہاں وہاں زکوٰۃ ہے، ویسے ہی قرآن میں جہاں جہاں ایمان ہے وہاں وہاں تقویٰ ہے. جہاں جہاں ایمان کا ذکر ہے وہاں وہاں تقویٰ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان لانے والوں، اتقوا اللہ، متقی بنو، وکونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. یا ایہا الذین آمنو اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان لانے والوں ایمان لاؤ، تقوی اختیار کرو اور وسیلے کی جستجو کرو. تو عزیزوں، جیسے زکوٰۃ کے بغیر نماز نامکمل ہے، ویسے ہی تقوی کے بغیر ایمان نامکمل ہے. اگر تقویٰ نہیں ہے تو ایمان مکمل نہیں ہوگا. اب یہ تقویٰ کیا ہے، تقویٰ کی علامت کیا ہے؟ تو جس قرآن نے تقویٰ کی شان بیان کی، اسی قرآن نے تقویٰ کی پہچان بیان کی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ذالکا ومن یعظم شاعر اللہ فإنها من تقوی القلوب، کہ وہ لوگ جو اللہ کی نشانیوں کا احترام کرتے ہیں. تو یہ نشانیوں کا احترام کرنا، یہ شاعر اللہ کا احترام کرنا، بھائی ابھی کل بقرعید گزری ہے، یہ دمبے اللہ کی نشانیوں میں آتے ہیں، شاعر اللہ میں آتے ہیں، صفا و مروہ اللہ کی نشانیوں میں آتے ہیں. قرآن اعلان کر رہا ہے کہ وہ من یعظم، وہ لوگ جو احترام کرتے ہیں اللہ کی نشانیوں کا، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے دل میں تقویٰ موجود ہے، ان کے دل میں احترام موجود ہے. دیکھیں احترام کو تقویٰ کی علامت بنایا، احترام کو تقوی کی پہچان بنایا، کہ اگر اللہ کی نشانیوں کا احترام کیا تو یہ احترام کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ دل میں تقوی موجود ہے. جیسے دیکھنا دلیل ہے کہ آنکھوں میں روشنی موجود ہے، سوچنا دلیل ہے کہ دماغ میں فکر موجود ہے، چلنا پھرنا دلیل ہے کہ جسم میں روح موجود ہے. صلوات بھیجے محمد وآل محمد. Oh!
عزیزان گرامی، احترام تعظیم اس بات کی دلیل ہے کہ جو تعظیم کر رہا ہے اس کے دل میں خوف خدا ہے، جو احترام کر رہا ہے وہ پرہیزگار ہے، جو احترام کر رہا ہے اس کے دل میں خدا کا ڈر موجود ہے۔ عزیزوں، اب دیکھیں، اگر ہمارے ماں باپ زندہ ہیں تو ہم جتنا ان کی خدمت کر پائیں وہ خدمت کم ہوگی، وہ اگر دنیا میں نہیں ہیں تو جتنا ایصال ثواب کریں خصوصاً ماں، وہ کم ہوگا، اس لیے کہ ہمیں جو ہماری ماؤں نے یہ بچپن سے احترام اہل بیت سکھایا ہے، تعظیم اہل بیت سکھائی ہے، تبرکات اعضا کا احترام سکھایا ہے کہ آل محمد کا نام لینا تو باوضو ہو کے لینا، فرش اعضا پہ جانا تو احترام سے جانا، علم اٹھانا تو احترام سے اٹھانا۔ تو عزیزو، یہ آل محمد کا احترام کرنا، قرآن کا احترام کرنا، تعزیے کا احترام کرنا، فرش اعضا کا احترام کرنا، علم کا احترام کرنا، روزوں کا احترام کرنا، یہ شیعہ ہونے کی دلیل نہیں ہے، متقی ہونے کی دلیل ہے۔ صلوات بھیجے محمد و آل احمد۔ اس لیے کہ عزیزو، قرآن نے یہ پہچان بیان کی ہے کہ جو شاعر اللہ کہتے ہیں اللہ کی نشانیاں، جو اللہ کی نشانیوں کا احترام کرے وہ متقی ہے۔ اب ہو سکتا ہے کوئی سوال کرے کہ بھئی بے شک قرآن میں لفظ شاعر اللہ آیا ہے، اللہ کی نشانیوں کا ذکر آیا ہے، مگر قرآن میں ان عزاداری کے تبرکات کو شاعر اللہ نہیں کہا گیا ہے، اس میں تعزیے کا ذکر نہیں ہے، اس میں علم کا ذکر نہیں ہے، اس میں زرعی کا ذکر نہیں ہے۔ قرآن نے صفا و مروہ کی پہاڑیاں، دوران حج جو حاجی دو پہاڑیوں کے بیچ پہ دوڑتے ہیں، جن میں ایک پہاڑی کو صفا کہتے ہیں، ایک کا نام مروہ ہے، تو قرآن میں صفا و مروہ کو اللہ نے اپنی نشانی کہا ہے۔ یہ جانور جو عید قربان میں قربان کیے جاتے ہیں، جن کی قربانی ہوتی ہے، ان کو شاعر اللہ کہا گیا ہے، ان کو اللہ کی نشانی کہا گیا ہے۔ تو قرآن میں علم کا نام نہیں ہے، تعزیے کا نام نہیں ہے، قرآن میں نام ہے صفا و مروہ کا، قرآن میں نام ہے قربانی کے دمبوں کا۔ تو جن کا نام قرآن میں ہوگا ہم انہی کا احترام کریں گے، ہم انہی کی تعظیم کریں گے۔ تو عزیزو، اگر نام کو بنیاد بنایا جائے گا کہ قرآن میں جن کا نام ہے ہم انہی کا احترام کریں گے، تو پھر قرآن میں کتنے نبیوں کے نام ہیں مجھے بتائیے، قرآن میں کتنے پیغمبروں کے نام ہیں، قرآن میں کتنے رسولوں کے نام ہیں؟ تو قرآن میں نام ہے صرف 26، پورے قرآن میں صرف 26 نبیوں کے نام ہیں۔ اور یقین کتنوں پر ہے، ایمان کتنوں پر ہے؟ 1,24,000۔ تو اب کیا یہاں بھی ضد کی جائے کہ ہم تو اتنے ہی نبیوں کو مانیں گے جتنوں کے نام قرآن میں ہیں؟ مجھے بتائیے، کیا یہاں بھی ضد کی جائے کہ ہم تو اتنے ہی نبیوں کو نبی اللہ مانیں گے جتنوں کے نام قرآن میں ہیں؟ مجھے بتائیے، کیا کیا جائے؟ کیا انبیاء اللہ کی فہرست گھٹائی جائے یا شاعر اللہ کی فہرست بڑھائی جائے؟ خدا فرما رہے ہیں آپ، کیا کیا جائے؟ نام کو بنیاد بنایا جائے؟ کہا صاحب، نبی اللہ کی پہچان نام سے نہیں ہوگی، عصمت سے ہوگی۔ بھائی، نبی اللہ کی پہچان نام سے نہیں ہوگی، عصمت سے ہوگی۔ تو شاعر اللہ کی پہچان نام سے نہیں ہوگی، نسبت سے ہوگی۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ اب دیکھیں یہ نسبت کیا ہے، ہمارے ہمسن اور ہمارے بزرگ تو بہتر جانتے ہیں، نوجوانوں تک یہ پیغام پہنچنا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ جو 3 دن گزرتے ہیں، یہ قربانی کے دمبے، قربانی کے جانور، یہ شاعر اللہ کہلاتے ہیں، ان کی تعظیم واجب ہے، ان کا احترام واجب ہے۔ حد یہ ہے کہ جو ان کے گلے میں رسی بندھی ہے اس رسی تک کا احترام ہے۔ دیکھیں، دمبا اللہ نے بنایا ہے، مگر رسی ہم نے گلے میں پہنا دی تو وہ رسی تک محترم ہو گئی۔ اب کوئی نہ پوچھے عالم کا سہرا کیوں محترم ہے۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ بھائی، دمبا اللہ نے بنایا مگر رسی ہم نے ڈالی، کیوں محترم ہوئی؟ کا محترم سے منسوب ہو گئی،
ویسا ہی سہرا ہم نے چڑھایا مگر محترم سے منسوب ہو گیا. صلوات بھیجے محمد و آل احمد. اب یہ باتیں سمجھ لینے والی ہے. اس لیے کہ ایام اذانے کو ہیں. نسبت کسے کہتے ہیں بھائی؟ نبی اللہ نام سے نہیں پہچانا جائے گا, عصمت سے کہ معصوم ہے کہ نہیں. ویسے ہی اللہ کی نشانیاں پہچانی جائیں گی نسبت سے. نسبت کسے کہتے ہیں؟ یہی کی مٹی آسمان پہ گئی, ایک جسم بنا اور نام رکھا گیا خلیفۃ اللہ, اللہ کا خلیفہ. ایک کاغذ پر قرآن لکھا گیا, نام پڑا کلام اللہ, اللہ کا کلام. اسی زمین پر ایک گھر بنا, نام پڑا بیت اللہ, اللہ کا گھر. بھائی یہ نسبتیں ہیں. اللہ کی کتاب, اللہ کا گھر, اللہ کا کلام, اللہ کا نبی, اللہ کا ناقا, اللہ کا رسول. یہ لفظیں سنتے رہتے ہیں آپ, اللہ کا گھر, اللہ کی کتاب, اللہ کا نبی, اللہ کا خلیفہ. تو یہ جو دو لفظوں کے بیچ میں کا اور کی آتا ہے یہی نسبت کہلاتا ہے. فرما رہے ہیں آپ, یہی نسبت کہلاتا ہے. ہمارے رشتوں میں فلاں کا بیٹا, فلاں کا باپ, فلاں کا بھتیجا, یہ جو کا اور کی ہے یہ رشتہ بناتا ہے, یہ ریلیشن بناتا ہے. اللہ کا گھر, اللہ کی کتاب, اللہ کا نبی, یہ جو کا اور کی ہے یہ سبب نسبت ہے. وہی نسبتیں یہی ہیں. مولا حسین کا تازیہ, جناب عباس کا آلہ, علی اصغر کا جھولا. صلوات بھیجے محمد. ایک صلوات اور پڑھے محمد. یہ نسبت ہے. امام حسین کا عزا خانہ, جناب عباس کا علم, حضرت علی اصغر کا جھولا, یہ نسبت ہے. اسی کو نسبت کہتے ہیں اذان گرامی. اس کو نسبت کہتے ہیں. یہی کہ مٹی وہاں گئی مگر اب منسوب ہو گئی. مٹی یہی کی تھی اور مٹی ہی تھی. تبھی تو ابلیس نے کہا کہ تو نے مجھے آگ سے بنایا, ان کو مٹی سے بنایا. حالانکہ اللہ نے یہ نہیں کہا تھا کہ جب میں مٹی کا جسم بناؤں تو سجدہ کرنا. اللہ نے کہا تھا جب اس میں روح ڈال دوں. احترام مٹی کا نہیں تھا, احترام روح کا تھا. اللہ نے یہ نہیں کہا تھا جب مٹی کا پیکر بناؤں, جس بناؤں, کہا جب روح ڈال دوں. تو پیکر آدم کے احترام کا سبب مٹی نہیں تھی, روح تھی. جیسے خاک کربلا کے احترام کا سبب خاک نہیں ہے, خون حسین ہے. بھائی جیسے کربلا کی مٹی کا سبب مٹی نہیں ہے, امام حسین کا خون ہے, ویسے ہی پیکر آدم کا احترام کا سبب پیکر نہیں تھا, مٹی نہیں تھے, روح تھی. ابلیس سے غلطی یہ ہوئی کہ اس نے پیکر کو دیکھا, روح کو نہیں دیکھا. بھائی یہ جملے غور سے سنیے گا, پیکر کو دیکھا, روح کو نہیں دیکھا, ظاہر کو دیکھا, باطن کو نہیں دیکھا, حکم کو دیکھا, سبب کو نہیں دیکھا, آرڈر کو دیکھا, ریزن کو نہیں دیکھا. مانے آپ, اس نے ظاہر کو دیکھا, باطن کو نہیں. وہ سمجھا کہ احترام کا سبب مٹی ہے. مٹی سبب احترام نہیں تھا, روح سبب احترام تھی. جیسے کاغذ کا احترام نہیں ہے, جو تازیے میں کاغذ لگا ہے تو اس کا احترام کاغذ کی وجہ سے نہیں ہے, نسبت امام حسین کی وجہ سے ہے. عالم کا احترام لکڑی اور کپڑے کی وجہ سے نہیں ہے, نسبت جناب عباس کی وجہ سے ہے. ویسے ہی آدم کا پیکر مٹی کی وجہ سے محترم نہیں تھا, روح کی وجہ سے تھا. ابلیس نے غلطی یہ کی کہ پیکر دیکھا, روح نہیں دیکھی. اب جو کاغذ کا تازیہ دیکھے, نسبت حسین نہ دیکھے, جو عالم کا پھریرا دیکھے, نسبت عباس نہ دیکھے, تو یہ قرآن والا عقیدہ نہیں ہے, شیطان والا عقیدہ.
صلوات بھیجے محمد نسبت اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على اللہ نے گرامی نسبت نسبت کی وجہ سے احترام ہوتا ہے کہ منصوب کس سے ہے عالم دین کیوں احترام ہے دین کا عالم ذاکر حسین حسین کا ذاکر کیا بنایا بھائی احترام کا سبب نسبت ہی بنتی ہے نا اور نسبتوں سے دامن قرآن بھرا ہوا ہے جناب نوح کو اللہ نے کشتی بنانے کا حکم دیا تو جو کشتی بنی اس کی لکڑیاں جنت کے درختوں کی نہیں تھی وہ یہیں کے پیڑ تھے یہیں کے شجر تھے یہیں کے درخت تھے اور یہیں پر تعمیر ہو رہی تھی لیکن اب نسبت بدل گئی تھی اب خالی کشتی نہیں بن رہی تھی کشتی نجات سفینہ نجات نجات کا سفینہ جیسے مولا حسین کا ادا خانہ نجات کی کشتی جیسے حسین کی مجلس صلوات بھیجے محمد تو سنیے گا اب سفینہ بن رہا تھا نجات کا اب نسبت کدھر گئی نجات کی طرف منسوب کدھر ہوئی کشتی نجات کی طرف اب علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے اپنی کتاب حیات القلوب میں لکھا ہے کہ نسبت کا اثر یہ تھا کہ یوں وہ لکڑی کی کشتی تھی اور جب لکڑیاں کاٹی جائیں تو برادہ گرتا ہے آپ آرا مشین بجا کے دیکھیں جب لکڑی کٹتی ہے تو کیا گرتا ہے برادہ مگر علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ اب چونکہ نسبت بدل گئی تھی وہ کشتی کہلا رہی تھی نجات کی لہذا اب جو جناب نوح نے پٹرے کاٹے تو برادہ نہیں گرا سونے چاندی کے ذرے گرے سونے چاندی کے ذرے گرے کیوں اس لیے کہ نسبت بدل گئی تو تاثیر بدل گئی بھائی قرآن ماضی سناتا ہے اور مستقبل سمجھاتا ہے آپ نے قرآن گزرے ہوئے حالات سناتا ہے آنے والے دور کو سمجھاتا ہے سمجھایا کہ اگر لکڑی کی کشتی سفینہ نجات سے برادے کی جگہ سونے چاندی کے ذرے گرے اگر برادہ سونے چاندی کے ذروں میں بدل جائے تو یہ حیرت کی بات نہیں ہے نسبت کی بات ہے اب اگر کسی امام کے ہاتھ کا پانی جواہر میں بدل جائے صلوات بھیجے محمد وعلیٰ تو یہ بھی حیرت کی بات نہیں نسبت کی بات منسوب کس سے ہے منسوب کس سے عزیزان گرامی نسبت کی وجہ سے احترام ہوتا ہے اور نسبت سے دامن قرآن بھرا ہے جناب ابراہیم ہیں حکم دیا جا رہا ہے گھر بناؤ تو مٹی جس سے کعبہ بنا وہ یہیں کی وہ اینٹیں جس سے کعبہ بنا وہ یہیں وہ پانی جس سے گارا بنا وہ یہیں کا یہیں کی مٹی سے ابراہیم نے گھر بنایا یہیں کی مٹی سے اچھا مکے میں بنایا تھا یہ گھر اور مکے میں مزدوروں کی کمی نہیں تھی توجہ ہے آپ کی حضرت ابراہیم چاہتے تو کرسی ڈالتے اور کرسی ڈال کے لیبرز کو بلوا کے اللہ کا گھر بنواتے لیکن جناب ابراہیم نے مزدوروں کو نہیں بلایا صرف اپنے بیٹے اسماعیل کو بلایا اور باپ بیٹے نے اللہ کا گھر مل کے بنایا میں کہوں گا آپ اللہ کے خلیل ہیں نبی ہیں رسول ہیں آپ مزدوری کیوں کر رہے ہیں کرسی ڈال کے بیٹھیے مزدوروں کو بلوائیے اللہ کا گھر بنوائیے آواز دیں گے احمق یہ عام گھر نہیں ہے یہ اللہ کا گھر ہے یہ اللہ کا بیت ہے مزدور ہیں گناہگار اور میں اور اسماعیل ہوں معصوم میں نے گناہگاروں کو بلایا نہیں تاکہ یہ پیغام پہنچ جائے کہ یہ تعمیر بیت کا معاملہ ہے
جب تعمیر بیت میں گناہگار شریک نہیں تو اہل بیت میں گناہگار. صلوات بھیجے محمد والے. اچھا اب جناب ابراہیم نے گھر بنایا. اچھا گھر بنانا سمجھ میں آیا, دیواریں اٹھانا سمجھ میں آئیں, کعبے کی چھت ڈالنا سمجھ میں آیا. جناب ابراہیم کا ایک عمل سمجھ میں نہیں آیا, ذرا مجھے سمجھا دیجئے. وہ عمل یہ ہے کہ خود ہی بنایا اور خود ہی چوم لیا, خود ہی تعمیر کی کیا بنایا اور خود ہی تعظیم کی. اپنے ہاتھوں سے بنا رہے ہیں, خود ہی چومے لے رہے ہیں, خود ہی احترام کر رہے ہیں. میں کہوں گا یہ کیا کر رہے ہیں؟ ارے خود ہی بنایا, خود ہی چوم لیا, خود ہی تعمیر کی, خود ہی تعظیم کی, کیوں کر رہے ہیں؟ کہ آنے والے دور میں تم سے سوال ہوگا کہ عالم خود بناتے ہو خود چوم لیتے ہو, ادا خانہ خود بناتے ہو خود چوم لیتے ہو, امام باڑہ خود سجاتے ہو خود چوم لیتے ہو. جب کوئی پوچھے کہ یہ کیوں کرتے ہو تو کہہ دینا کہ ابراہیم نے کیا تھا اس لیے کرتے ہیں. انہیں بھی شیعہ کہا گیا ہے, ہمیں بھی شیعہ کہا گیا ہے. اس کا مطلب یہ نئی بات نہیں ہے, یہ پرانے شیعوں کی پرانی عادت ہے. صلوات بھیجو محمد. آپ دیکھیں کعبے کا احترام اور قرآن کا احترام وہ الگ بات ہے. کعبہ اللہ نے بنوایا اور نبی نے بنایا, قرآن اللہ نے بھجوایا اور رسول لے کے آیا. یہ عالم, یہ تازیہ, یہ تابوت, یہ نبیوں نے بنائے, یہ اللہ نے بنوائے, ان کا کیوں احترام کیا جائے؟ کعبہ اللہ نے بنوایا ہے اس کا احترام کریں گے, قرآن اللہ نے بھجوایا ہے اس کا احترام کریں گے. تو چلیے پھر کعبے کو چومیے, غلاف کو کیوں؟ کعبے کو چوما جائے غلاف کو کیوں؟ قرآن کو چوما جائے جزدان کو کیوں؟ کہا سمجھیے, سمجھائیے. کہا کعبے کا احترام اللہ کی وجہ سے, غلاف کا احترام کعبے کی وجہ سے. جو ہے آپ کی کعبے کا احترام اللہ کی وجہ سے, غلاف کا احترام کعبے کی وجہ سے, قرآن کا احترام اللہ کی وجہ سے, جزدان کا احترام قرآن کی وجہ سے. یہ ہے نسبت کی نسبت, یہ ہے نسبت کی نسبت. تو جیسے کعبے کا احترام اللہ کی وجہ سے, غلاف کا احترام کعبے کی وجہ سے, قرآن کا احترام اللہ کی وجہ سے, جزدان کا احترام قرآن کی وجہ سے, ویسے ہی مولا حسین کا احترام اللہ کی وجہ سے, تعزیے کا احترام مولا حسین کی وجہ سے, علم کا احترام جناب عباس کی وجہ سے, جناب عباس کا احترام اللہ کی وجہ سے. یہ ہے نسبت کی نسبت, کہ اگر محترم سے منسوب ہو گیا تو محترم ہو گیا. بھائی احترام بھی نسبت کی وجہ سے, تعظیم بھی نسبت کی وجہ سے, اور توہین بھی نسبت کی وجہ سے. باباد بلا صلوات بھیجا محمد علیہ وسلم. بھائی یہ میں نے آج اس لیے پڑھا کہ یہ حج کا زمانہ ہے, یہ جو میں پڑھ رہا ہوں یہ سب حاجی مکے مدینے میں کر چکے ہیں اور پوری دنیا کے مسلمان سن چکے ہیں. بھائی احترام بھی نسبت کی وجہ سے, تعظیم بھی نسبت کی وجہ سے, اور توہین کی نسبت کی وجہ سے. جتنے حاجی حضرات آئیں گے ان سے پوچھئے گا کہ جب حج کرنے گئے ہیں تو وہاں پتھر ہیں چار, ایک ہے سنگ اسود جو چوما جاتا ہے, اور تین کو شیطان کہہ کے مارا جاتا ہے. وہ جو ہر مارے ہیں آپ, بھائی پتھر وہاں چار ہیں, تین کو مارا جاتا ہے, ایک کو چوما جاتا ہے. اب یہ بڑا ظلم ہے بھائی, یہ بہت ظلم ہے. مکے میں ہو تو حج ہے, لکھنؤ میں ہو صلوات بھیجو محمد. سارے حاجی آئیں گے تو حج کے رکن کی بات ہے, یہ ارکان حج کی بات ہے کہ یہ بڑا شیطان, یہ مجلا شیطان, یہ چھوٹا شیطان, شیطان کہہ کے مارا جا رہا ہے. یہ شیطان ہے, شیطان اتنا نیک, اتنا فرما بردار کب سے ہو گیا کہ لوگ پیٹتے رہیں, وہ سر جھکا کے پٹتا رہے. ارے شیطان کی تو پرانی عادت ہے کہ ادھر پٹنے کا موقع آتا ہے میدان کا جھولا چھوڑ دیتا ہے, پہاڑ کے کاندھے پر بیٹھ جاتا ہے,
وہ ٹکتا ہی نہیں ہے کبھی پٹنے کے موقع پہ. یہ شیطان ہے جنہیں مارا جاتا ہے. یہ تین کھمبے ہیں, تین ستون ہیں, تین پلرس ہیں جنہیں مارا جاتا ہے. اور شیطان کہہ کے مارا جاتا ہے. یہ شیطان ہے کہ شیطان نہیں ہے. یہاں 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 کبھی شیطان آیا تھا, یہاں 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 کبھی شیطان آیا تھا. لیجئے, شریعت نے اس تک کی اجازت دی ہے کہ اگر ظالم نہ ملے تو کچھ بنا کے غبار نکال لینا, صلوات بھیجے محمد والا. یہاں تک کی جائے عزیزوں, گفتگو کو تمام ہونا زیادہ زحمت نہیں ہے. احترام عزیزوں, نسبت کی وجہ سے احترام ہے. وہ احترام سے دامن قرآن بھرا ہے. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں, گفتگو کو آخری منزل تک پہنچاتا ہوں, کہ جناب موسیٰ کی نافرمان قوم نے جب کئی عذاب نازل ہو چکے تو انہوں نے موسیٰ سے کہا ہمیں ایک موقع اور دیجئے, ہم توبہ کر لیں گے, اللہ سے کہیے ہمیں معاف کر دے. حضرت موسیٰ نے اللہ سے کہا, اللہ نے کہا ٹھیک ہے, ان کو موقع دیا جاتا ہے, ان سے کہو کہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہم انہیں معاف کریں تو جب شہر کے اندر آئیں تو باب حطہ پر سر جھکائیں, دروازے کو چومیں اور احترام سے حطہ حطہ کہتے ہوئے شہر کے اندر داخل ہو جائیں. یہ باب حطہ کا کیا قصہ ہے؟ تو دیکھیں, جناب موسیٰ کی قوم جس شہر میں داخل ہونے والی تھی اس کے ایک دروازے کا نام رکھا گیا تھا باب حطہ. باب عربی میں کہتے ہیں دروازے کو, وہ حطہ کہتے ہیں معافی کو, مغفرت کو. تو ایک دروازے کا نام رکھا گیا تھا مغفرت کا دروازہ, اور حکم تھا کہ اگر چاہتے ہو کہ اللہ معاف کرے تو اس باب حطہ سے, باب مغفرت سے شہر میں داخل ہو, مگر شرط یہ ہے کہ احترام سے سر جھکاؤ, دروازے کو چومو, حطہ حطہ کہو, تب شہر میں آؤ. اب وہ قوم موسیٰ کیا جو نافرمانی نہ کرے؟ وہ دروازے کے پاس آئے ضرور, مگر اول تو دروازے کو چوما نہیں, سر کو جھکایا نہیں, حتا حتا کہا نہیں. تفسیر یہ ہے کہ حتا کے بجائے انہوں نے کہا ہنتا. اگر متوجہ ہوں تو عرض کروں آپ کو, حتا میں اور ہنتا میں فرق ہے. ایک ذرا سا فرق محسوس ہوا آپ کو پروننسیشن میں؟ حتا اور ہنتا, حتا اور ہنتا میں کیا فرق ہے؟ حتا کہتے معافی کو, ہنتا کہتے روٹی کو. ان سے کہا گیا معافی مانگو, وہ وہاں بھی روٹی مانگنے لگے. انہوں نے ہتا کے بجائے ہنتا کہا. کیا کیا؟ صرف ایک نون کا نقطہ بڑھا دیا. انہوں نے ہتا میں صرف ایک نون کا نقطہ بڑھا دیا. اللہ نے عذاب بھیج کے ایک نقطہ سمجھا دیا کہ جو نون کا نقطہ بڑھائے وہ تو عذاب سے بچتا نہیں, تو جو بے کا نقطہ گھٹائے. وہ عذاب سے کیا بچے گا؟ بہرحال اللہ نے ان پہ عذاب نازل کیا. کیوں؟ انہوں نے باب حطہ کا احترام نہیں کیا, حطہ حطہ نہیں کہا, تعظیم نہیں کی. اب جب یہ واقعہ قرآن کے ذریعے پیغمبر اسلام نے اپنی امت کو سنایا تو لوگوں نے کہا یا نبی اللہ, وہ تھے تو بڑے بدتمیز لوگ لیکن قسمت کے بڑے دھنی تھے کہ اللہ نے ان کے معافی کا جو رستہ بتایا وہ بڑا آسان تھا, صرف دروازہ چومنا تھا, حتا حتا کہنا تھا, وہ اللہ انہیں معاف کر دیتا. تو یا نبی اللہ, کتنا اچھا ہو کہ ہمارے لیے بھی ایک ایسے ہی دروازہ بنا دیجئے, ایک معافی کا دروازہ بنا دیجئے, باب حتا بنا دیجئے. پیغمبر مسکرائے کا بنانے کا کیا مطلب؟ وہ تو پہلے سے بنا بنایا ہے. فرمایا وہ کون سا دروازہ ہے؟ فرمایا جو شہر علم کا دروازہ ہے. اللہ, وہی باب حطہ ہے. حدیث موجود ہے کہ علی آپ باب حطہ کی مثال ہیں, مولا علی ہیں باب حطہ. باب حطہ کا قانون یہ ہے کہ باب حطہ کو چومنا بھی ضروری ہے, حطہ حطہ کہنا بھی ضروری ہے. اب جب علی باب حطہ ہیں تو در علی کو چومنا بھی ضروری ہے, علی علی کہنا بھی ضروری ہے. احترام یہ تقویٰ ہے. بس تمام ہو گئی گفتگو.
نسبتوں کا احترام، یہ تقویٰ ہے۔ اور پھر اتنا احترام کہ حضرت یوسف کا قصہ تب سیریل کے ذریعے بچہ بچہ جانتا ہے۔ جناب یوسف کے واقعے میں ایک واقعہ یہ بھی ملتا ہے کہ جب جناب یعقوب ان سے ملنے کے لیے آ رہے تھے تو ایک تفسیر یہ ہے کہ وہ گھوڑے پر بیٹھے رہے، وہ جناب یعقوب کے لیے گھوڑے سے نہیں اترے۔ اور ایک تفسیر یہ ہے کہ جب جناب یوسف اور یعقوب کی ملاقات کا وقت قریب آیا تو جناب یوسف نے اپنا تخت حکومت بالکل جو داخلے کا دروازہ تھا، انٹرنس گیٹ تھا، اس کے سامنے بچھوایا کہ جیسے ہی جو بھی انٹر ہو، داخل ہو، اس کی نظر سیدھے تخت پہ پڑے۔ اور جناب یوسف نے یہ انتظام کیا اور یہ ارادہ کیا کہ جیسے ہی میرے باپ آئیں گے میں تخت پہ بیٹھا رہوں گا اور اٹھ کے کھڑا نہیں ہوں گا، اور بیٹھے بیٹھے اپنے باپ کو سلام کروں گا تاکہ وہ خوش ہو جائیں کہ بیٹا تخت حکومت پر بیٹھا ہے۔ لیکن نیت غلط نہیں تھی بھائی، آپ کو آپ کے والد کسی بلند عہدے پر دیکھیں تو ٹنوں منو خون بڑھ جائے گا۔ میرے باپ زندہ ہوتے آج مجھے ذاکری کرتے دیکھتے تو دل باغ باغ ہو جاتا کہ بیٹا مولا حسین کا ذاکر ہے، ممبر رسول پر بیٹھا ہے۔ آپ کا بچہ کسی عہدے پر چلا جائے، بڑے منصب پر چلا جائے، آپ اس کے آفس جائیں، اسے اس کے آفس میں دیکھیں، آپ کا خون بڑھ جائے گا۔ تو نیت یہی تھی جناب یوسف کی کہ میرے باپ نے میری مصیبتیں سنی ہیں، اب مجھے تخت حکومت پر بیٹھے ہوئے دیکھ لیں۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ بیٹھے ہوئے دیکھ لیں۔ یہ ارادہ کر کے یوسف نے طے کیا کہ میں بیٹھا رہوں گا، میں آگے نہیں بڑھوں گا، میں اٹھوں گا نہیں۔ بس جیسے یعقوب داخل ہوئے، یوسف بیٹھے رہے اور بیٹھے بیٹھے سلام کیا کہ ہاتھوں سے ایک نور نکلا، ہوا میں غائب ہو گیا۔ کہا پالنے والے میرے ہاتھوں سے یہ نور کیسا نکل گیا؟ کہا یوسف اب تم نبی رہو گے لیکن تمہاری اولاد میں ہم کسی کو نبی نہیں بنائیں گے۔ کہا وجہ کیا ہے؟ کہا وجہ یہ ہے کہ تم نے باپ کو دیکھا اور بیٹھے رہے، تم نے اٹھ کے احترام نہیں کیا، تم مستر سے بلند نہیں ہوئے، تم کھڑے نہیں ہوئے، تم نے معصوم کو دیکھا اور بیٹھے رہے، لہذا تم نبی رہو گے، اب تمہاری اولاد میں کسی کو نبی نہیں بنائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے، بس آخری جملہ پوری گفتگو کا نچوڑ، کہ معصوم کا احترام صرف گناہگاروں پر واجب نہیں ہے، معصوم کا احترام معصومہ پر بھی واجب ہے۔ اب سمجھ میں آیا کہ جب سیدہ آتی تھی تو نبی اٹھ کے کھڑے کیوں؟ احترام کہ ادھر معصومہ آئیں ادھر پیغمبر اپنی جگہ سے بلند، ادھر بی بی زہرہ آئیں ادھر رسول خدا اپنی جگہ سے بلند ہو۔ وہ یوسف تھے کہ حضرت یعقوب کو دیکھ کے بیٹھے رہے تو نسل سے نبوت کو نکال لیا گیا۔ یہ پیغمبر تھے جو سیدہ کو دیکھ کے اپنی مسند سے بلند ہو گئے تو نسل میں امامت کو قیامت تک کے لیے قائم کر دیا گیا۔ احترام عزیزوں، احترام، اللہ اکبر، ایسا احترام کہ یا فاطمہ انت ام ابی ہا، اے فاطمہ تم اپنے باپ کی ماں ہو۔ اللہ اللہ اکبر، بس اللہ نبوت بی بی صاحبہ کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے بیٹوں کو، ان کے تمام اہل خاندان کو توفیق صبر عطا کرے۔ اور یہ جو احترام عزا، یہ تابوت کا احترام، تعزیے کا احترام، علم کا احترام، اہل بیت کا احترام ہم تک، ہمارے آپ تک آیا ہے، یہ انہی ماؤں کی وجہ سے آیا ہے۔ یہ جن بی بی کی مجلس ہے سال ثواب کی، ان کی اولادیں جو عزائے حسین کا احترام کرتی ہیں، یہ اپنی ماں کی وجہ سے، ہم آپ جو احترام کرتے ہیں اپنی ماں کی وجہ سے، یہ ہماری ماؤں نے سکھایا ہے۔ فرش عزا پر کیسے بیٹھنا چاہیے، علم کے پاس کیسے جانا چاہیے، تعزیہ کیسے اٹھانا چاہیے، یہ سب ہماری ماؤں نے سکھایا ہے عزیزوں۔ اسی لیے پھر ماں کا احترام، امام نے فرمایا جب اپنے دل میں ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس کرنا، اپنی ماں کے حق میں دعا کرنا، یہ سارا احترام عزا کا جذبہ، یہ سب ہماری آپ کی ماؤں کی وجہ سے آیا ہے۔ یہ جو مولا علی کے نام پہ
آپ کے چہروں کے گلاب کھل جاتے ہیں یہ ماؤں کی وجہ سے. اور یہ جو ایک بےکس و مظلوم کا ذکر سنا جاتا ہے وہ آنکھوں سے آنسوؤں کا دریا بہنے لگتا ہے یہ بھی ماؤں کی وجہ سے. یہ جو جناب عباس کا نام آتا ہے اور بازو ماتم کو پھڑکنے لگتے ہیں یہ ماؤں کی وجہ سے. یہ جناب علی اکبر کے ذکر پر دل میں جو درد کے نیزے چبھنے لگتے ہیں یہ بھی ماؤں کی وجہ سے. یہ سب ہماری ماؤں کی دین ہے. جتنی قدر کریں اتنی قدر کم ہے. اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے, معصوم عالم کے جوار میں جگہ ملے, ان کے بیٹوں کو بیٹیوں کو پورے خاندان کو. ماشاءاللہ اتنا بڑا مجمع مرحومہ کے اصال ثواب کی مجلس میں, چالیسویں کی مجلس میں آیا ہے. ہاں کیوں, ایک مرد مومن کی ماں چلی گئی. اللہ مومنوں کی ماؤں کے لیے اتنا اہتمام ہوتا ہے. ہائے حسنین کی ماں کا جنازہ اندھیری رات. عزیزو یہ زمانہ, یہ جو حج کا زمانہ ہے, جو قربانی کا زمانہ ہے, یہ زمانہ اس لیے کہ یاد کرو, دیکھو حاجرہ کو یاد کرو. حاجرہ تک کی یاد ہے, ماں کی یاد ہے. حاجرہ جناب اسماعیل کی ماں دو پہاڑیوں کے بیچ میں دوڑی تو آج تک ان کی یاد قائم کروائی گئی ہے. افسوس ملت مسلمہ پر کہ اسماعیل کا دمبا یاد رہتا ہے, فاطمہ کا کنبہ یاد نہیں رہتا. حاجرہ کا بیٹے کی پیاس کے لیے تڑپنا یاد رہتا ہے. ہائے کربلا کی وہ مائیں. بھائی بڑی معتبر کتاب کا ایک جملہ میں سناتا ہوں آپ کو, معتبر ترین کتاب کا جملہ ہے کہ کربلا میں نو مائیں, کربلا میں نو مائیں ایسی تھیں کہ جب ان کے بچے ذبح ہو رہے تھے تو وہ در خیمہ پر کھڑی دیکھ رہی تھی. اللہ وہ ماں یاد نہیں ہے. اسماعیل کی ماں کی یاد بنا کے آئے گا مسلمان, اور اسے وہ ماں یاد نہیں ہے جو اپنا مرثیہ 18 برس کے سن میں خود پڑھا کرتی تھی. سبت الایام صاحب اللہ النہا, سبت الایام سرنا لیا لیا. اے بابا آپ کے بعد وہ مصیبتیں پڑی کہ اگر دنوں پر پڑتی تو وہ رات کی مانند تاریخ ہو جاتے. اے بابا میری پسلیاں توڑ ڈالی گئی, بابا میرا بچہ مار ڈالا گیا, بابا میرا گھر جلا دیا گیا. وہ ماں یاد نہیں. جناب سیدہ بس یہی دستور ہے کہ اگر کسی مرد مومن کی ماں دنیا سے جائے تو اس ماں کو یاد کیا جاتا ہے جس نے اپنا مرثیہ اپنے آپ. نبی کی بیٹی حسنین کی ماں, بس دو یا چار منٹ. ایسی مصیبتیں خدا قسم جناب سیدہ, ایسا نہیں کہ سب بڑے بھولے تھے کسی کو پتہ نہیں. جناب سیدہ باآواز بلند روتی تھی. اور یہ باآواز بلند رونے کا حکم اس لیے ہے کہ دوسروں کو بھی خبر ہو جائے, تاکہ کوئی محشر میں یہ نہ کہے کہ ہمیں پتہ نہیں کہ نبی کا گھر کربلا میں لوٹ لیا گیا تھا. اسی لیے باآواز بلند یہ جو عزاداری ہے, وہ جو مختلف طریقے ہیں, یہ جو ہے چیخ کے رو, یہ کیوں ہے؟ تاکہ ہو سکتا ہے دوسرے کو بھی ہدایت مل جائے. اس لیے کہ قہقہے لگانے والوں سے لوگ نہیں پوچھتے کہ کیوں ہنس رہے ہو. چیخ چیخ کے کوئی سڑک پہ ہنس رہا ہے, کوئی نہیں پوچھتا ہے کیوں ہنس رہے ہو. کوئی چیخے مار کے رو رہا ہو, آپ کے پڑوس سے گھر سے کسی کے رونے کی آواز آ رہی ہے, آپ ضرور دروازہ کھٹکھٹا کے پوچھے کہ کیا ہو گیا. اسی لیے جناب سیدہ بھی باآواز بلند روتی تھی. تو لوگوں نے کہا کہ ان سے کہیے ہمارے کاروبار میں خلل پڑتا ہے. تو جناب سیدہ جنت البقیع جا کے روتی, اور مولا علی نماز فجر کے بعد بی بی جاتی تھی جنت البقیع, اور جنت البقیع میں ایک پیڑ تھا جس کے سائے میں بیٹھ جاتی تھی. اس وقت تک بیت الحزن نہیں بنا تھا, ایک پیڑ کے سائے میں بیٹھ جاتی تھی, اس سائے میں بیٹھ کے روتی تھی. نماز فجر کے بعد جاتی تھی اور مغرب سے پہلے مولا علی ان کو لے آتے تھے. نماز فجر کے بعد پہنچانے جاتے تھے اور نماز مغرب سے پہلے لے آتے تھے. ایک دن مولا علی نے دیکھا کہ ابھی ظہر کا وقت تھا کہ سیدہ روتی ہوئی گھر چلی آ رہی تھی. آواز دی بی بی روز تو مغرب سے پہلے آتی تھی, آج اتنی پہلے کیوں آ گئی؟ آواز دی یا علی جس پیڑ کے نیچے روتی تھی ظالم نے وہ پیڑ بھی کاٹ ڈالا تاکہ بیٹی اپنے بابا کو چاہے سے رونے نہ پائے. لوگ پوچھتے صاحب آپ کے دل میں نفرتوں کا سبب کیا, کیوں نفرت کرتے ہیں؟ تاریخ پڑھیے ہمیں کیوں نفرت ہے. ایک بیٹی اپنے باپ کو بیٹی رو رہی ہے, اسے ٹھیک سے رونے بھی نہیں دیا جاتا. تب مولا علی نے بیت الحزن بنوایا.
ایک کمرہ بنوایا، ایک گھر بنوایا، اس پہ جا کے جناب سیدہ روتی تھی، جناب فضا بس دو منٹ سنے مجلس تمام ہوئی، جناب فضا کہتی ہے میں نے اپنی شہزادی کو دیکھا کہ جب سے پہلو پر دروازہ گرا بی بی کھڑے ہو کے نماز بھی نہیں پڑھ پاتی، جناب سیدہ بیٹھے بیٹھے نماز پڑھتی، اور نماز پڑھنے کے بعد اس جلے ہوئے دروازے کے پاس آتی تھی جس کو پہلو پر ملعون نے جلا کے گرایا تھا، اور بے شمار، اور وہ لکڑیاں نکال کے جناب سیدہ سونگ کے روتی تھی۔ تو فضا کہتی ہے ایک دن میں نے پوچھا بی بی اس جلے ہوئے دروازے کی لکڑیاں سونگ کے روتی کیوں؟ فرمایا فضا تجھے نہیں معلوم ہوگا، ارے مجھے ان جلی ہوئی لکڑیوں سے اپنے محسن کے خون کی خوشبو آتی ہے۔ عزیزو، دو ماں ایک ہی گھر میں ایسی ہی نظر آئیں، ایک جناب سیدہ، ایک علی اصغر کی ماں جناب ام رباب، واقعہ کربلا کے بعد کبھی سائے میں نہیں بیٹھی، ہمیشہ دھوپ میں بیٹھ کے روتی تھی۔ جب جناب ام رباب دنیا سے چلی گئیں تو ایک عورت نے دیکھا کہ جناب ام رباب کی چادر کے کونے میں کچھ بندھا ہوا ہے، وہ سمجھی کہ شاید زیور بندھے ہوں گے، اس نے کہا ہے بنی ہاشم کی بیویوں دیکھو ام رباب کی چادر کے کونے میں شاید زیور بندھے، اب جو کونا کھولا گیا تو زیور نہیں نکلے، علی اصغر کے جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں نکلی۔ ارے جس گھر میں فاطمہ، ہائے میرا محسن، اسی میں ام رباب، ہائے میرا اصغر، ہائے میرا حضرات۔ ایک مرتبہ پھر سے سورہ الحمد اور سورہ اخلاص کی تین مرتبہ تلاوت کر کے مرحومہ نبوت بی بی صاحبہ بنت سید ابو جعفر رضوی صاحب کی روح کو اظہار ثواب فرما دیں۔